अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल बस तेरा साथ हो कि आने वाली अक्सात में जैसा कि फहाम जो कि अबशरी के मुंह पर उसके इंगेजमेंट रिंग मार कर गया है। फहाम जो कि अबशरी के घर पर ही योगा शरी के साथ बदतमीजी कर रहा होगा, इतनी देर में मुरसलीन और अनस भी घर आ जाएंगे। मुरसलीन और अनस जब फहाम को देखेंगे कि वो शरी के साथ बदतमीजी कर रहा है तो शरी भी मुरसलीन को बताएगी कि अबू इसने मेरे साथ इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, ये मुझसे शादी नहीं करना चाहता था बल्कि सिर्फ मेरे साथ टाइम स्पेंड करने के लिए इसने मेरे साथ इंगेजमेंट की थी। शरी रोते हुए मुरसलीन से कहेगी कि अब्बू आप बिल्कुल ठीक कहते थे, आपको इस पर जो भी शक था वो सही था, मैं ही इसकी मोहब्बत में अंधी हो चुकी थी। शरी मुरसलीन से कहेगी कि ये हकीकत में अच्छा इंसान नहीं है, ये दूसरों की इज्जतों को यूं ही बर्बाद करता है, इन्हें मोहब्बत के झांसे में फंसा कर। तो इस तरह मुरसलीन को फहाम पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाएगा। मुरसलीन और अनस फहाम की खूब दुर्गत बनाते हैं और इसे कहते हैं कि शायद तुम्हें पहले किसी रोकने की कोशिश नहीं की, तुम्हारा जैसे जी चाहता है तुम दूसरी लड़कियों की इज्जत से खेलते। मुरसलीन और अनस फहाम से कहेंगे कि लेकिन शायद तुम जानते नहीं हो कि इस बार तुम्हारा पाला किस खानदान से पड़ा है, मैं तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों के आगे डाल दूंगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि तुम कहाँ हो। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मेरी बेटी की इज्जत और उसके जज्बात के साथ खेलने की, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तो इस तरह मुरसलीन और अनस फहाम की बहुत अच्छी धुलाई करने के बाद उसे धक्के देकर अपने घर से निकाल देते हैं और फहाम मुरसलीन से कहेगा कि आप लोगों ने मेरे साथ ये सब कुछ करके अच्छा नहीं किया, आप लोगों ने मेरे अंदर जो बदले की आग थी उसे और ज्यादा भड़का दिया है। अब देखना कि मैं तुम लोगों की इज्जत को कैसे उछालता हूँ। पहले तो शायद मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन अब आप लोगों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहोगे क्योंकि मेरे पास आपकी बेटी की बहुत सी यादगार वीडियोस और तस्वीरें हैं। शरी जो फहाम के मुंह से ये सब सुनकर बहुत ज्यादा डर जाएगी और घबरा जाएगी और कहेगी, क्योंकि शरी ये बात जानती है कि अब्बू को कुछ नहीं मालूम कि मैं फहाम के साथ किस तरह पूरी रात समंदर पर सनसेट का नजारा देखने के लिए रुकी थी और शरी को इस बात का अंदाजा ही नहीं होगा कि फहाम ने उसके हर एंगल से तस्वीर ली हुई है। शरी जो कि अब बहुत ज्यादा रोएगी कि उसने फहाम की दौलत और उसके पैसे के पीछे भागते भागते अपनी इज्जत भी गवा बैठी। और जब फहाम ने शरी से कहा कि तुमसे शादी कौन करना चाहता है, क्या तुम इस काबिल हो कि मैं तुम्हें अपनी बीवी बनाऊं, और जब फहाम शरी से कहता है कि तुम्हें वो एंगेजमेंट रिंग भी वापस करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आखिरकार तुमने मेरे साथ इतना टाइम स्पेंड कर ही लिया, तो इस एंगेजमेंट रिंग को अपनी कीमत समझकर रख लो, मुझे इसकी जरूरत नहीं है। तो इस तरह वो उसे उसकी औकात याद दिलाता है और शरी जो कि इतने ऊंचे ऊंचे ख्वाब देख रही थी, शरी को फहाम ने एकदम जमीन पर गिरा दिया है। शरी से अपनी इंसल्ट बर्दाश्त नहीं होती, वो शरी की तमाम खुश फहमियां जमीन पर गिरा मारता है। शरी जो कि अपनी माँ बाप से अब गिला करती है कि मैं तो ना समझती, नादान थी, एक शख्स के पीछे भाग रही थी। शरी अपने बाप से कहेगी कि माँ बाप तो अपनी औलाद की तरफ उठने वाली हर बुरी नजर को फौरन पहचान लेते हैं, माँ बाप को तो फौरन पता चल जाता है कि अपनी औलाद की तरफ बढ़ता हुआ खतरा आप लोगों को क्यों नहीं पता चला, आप लोगों ने फहाम की नीयत को किस तरह नहीं जांचा, आपको कैसे नहीं पता चला कि मेरे साथ सीरियस है भी या नहीं बल्कि मुझे धोखा दे रहा है। शरी अब भी अपना कसूर नहीं मानेगी बल्कि सारा का सारा कसूर अपने माँ बाप पर डालते हुए कहेगी कि गलती उनकी है, उन्होंने ही फहाम को नहीं परखा। शाज़े शरी से कहेगी कि उसने तो शक की कोई गुंजाइश ही नहीं छोड़ी थी, तुम्हारे सामने वो कितना अच्छा बनकर दिखा रहा था, वो बहुत ही शातिर खिलाड़ी निकला। जिस पर मुरसलीन शरी से कहेगा कि हम लोगों ने तुम्हें समझाने की बहुत कोशिश की थी, अगर तुम्हें याद हो तो, लेकिन तुम्हारे सर पर उस फहाम की मोहब्बत का भूत सवार था और तुम उसे अपना आइडियल मान रही थी। अब देखो कि तुम्हारे साथ उस आइडियल ने क्या किया है। जब तुमने फहाम के बारे में हमसे बात की थी तो मैंने तुम्हें बता दिया था कि इसकी बहुत सी लड़कियों के साथ चक्कर हैं, लेकिन तुम कहती थी कि वो उसकी फ्रेंड्स हैं। मुझे तो वो शुरू दिन से ही अच्छा नहीं लगता था, उसकी रेपुटेशन, उसका कैरेक्टर अच्छा नहीं था। मुरसलीन शरी से कहेगा कि तुम हमें इस बात का गिला किस तरह से दे सकती हो, इसमें कसूर सिर्फ तुम्हारा है, तुमने खुद अपनी इज्जत को भी मट्टी में मिला दिया, ना सिर्फ अपनी इज्जत को बल्कि अपने साथ साथ हमारी इज्जत भी मट्टी में मिलानी शुरू कर दी थी तुमने। ये तो अच्छा हुआ कि उसकी असलियत पहले ही खुलकर सामने आ गई। शाजिया से कहेगा मुरसलीन कि मेरा दिल तो करता है कि मैं उसके घर जाऊं और उसका वो हशर करूं कि वो खुद को पहचानने के काबिल भी ना रहे, लेकिन डरता हूं कि ये सब कुछ करने से हमारी भी बदनामी होगी। मुरसलीन शाजिया से कहेगा कि तुमने देखा था कि वो किस तरह डिठाई के साथ धमकी लगा गया था कि उसके पास शरी की वीडियोस और पिक्चर्स भी हैं और वो उन्हें सोशल मीडिया पर वायरल कर देगा। और वहीं दूसरी तरफ शरी जिसको सोच सोचकर अपने आप से घिन आ रही होती है कि उसे इतनी बड़ी गलती कैसे होगी। शरी सोचती है कि मैंने तो खुद को अकले कुल समझ रखा
رکھا تھا لیکن میں نے خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار دی ہے۔ فہام کے ساتھ گزارا ہوا ایک لمحہ شیری کو جب یاد آتا ہے تو اسے بہت ہی زیادہ سیف محسوس ہو رہا ہوتا ہے اس وقت، اور مجھے اپنے پیار کے جھانسے میں پھنسا کر وہ میری عزت برباد کرنا چاہ رہا تھا۔ شیری سے اب اپنی انسلٹ برداشت نہیں ہو رہی کہ وہ اب سب لوگوں اور اپنی فرینڈز کو کیا منہ دکھائے گی، اور خاص طور پر انس اور انسا کو، جن کو اس نے اتنے تانے دیے تھے۔ شیری کے دل میں آتا ہے کہ دیکھو انس اور انسا اس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ جڑ چکے ہیں، ایک دوسرے سے محبت کرنے لگے ہیں، ایک دوسرے کے لیے وہ سب کچھ ہے۔ تو شیری جس سے وہ یہ سب کچھ برداشت نہیں ہو رہا ہوگا اب اٹھے گی اور خود کو ختم کرنے کا ارادہ کر لے گی۔ شیری سوچتی ہے کہ جو کچھ بھی ہوا ہے میری ضد کی وجہ سے ہوا ہے، مجھے سب نے اتنا منع کرنے کی کوشش کی لیکن میں ایک شخص کے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ شیری جو کچن میں جائے گی اور وہاں جا کر پیٹرول چھڑکنے کی کوشش کرے گی۔ اتنی دیر میں شیری کی ماں شازیہ کو پتہ چلتا ہے کہ شیری خود کو نقصان پہنچانے جا رہی ہے۔ شازیہ جو کہ بھاگ کر کچن میں جائے گی اور شور مچانے لگے گی کہ کوئی ہے۔ شازیہ جو کہ شیری کو منع کر رہی ہوگی، اسے پکڑ رہی ہوگی اور شور مچا رہی ہوگی۔ ان دونوں کا شور سن کر انسا بھی نیچے کچن میں بھاگ آئے گی، اور انسا جب دیکھے گی کہ شیری نے کچن میں پیٹرول چھڑکا ہوا ہے اور آگ لگانے کی کوشش کی ہے تو انسا بھی یہ سب دیکھ کر بہت زیادہ ڈر جائے گی اور گھبرا جائے گی۔ انسا جو کہ بھاگ کر شیری کو کچن میں سے اس آگ میں سے کھینچ کر باہر لے آئے گی اور اسے کہے گی کیا تم پاگل ہوگی، اس لڑکے کی وجہ سے تم نے اپنی قیمتی جان لینے کی کوشش کی۔ انسا شیری سے کہے گی کہ یہ کہاں کی عقل مندی ہے، تو تم تو بہت ہی زیادہ بزدل ہو، تمہیں تو میں بہت عقل مند اور بہادر سمجھتی تھی۔ میں نے تمہیں پہلے ہی سمجھا دیا تھا کہ یہ لڑکا اچھا نہیں ہے، لیکن تم نے مجھے باتیں سنائی تھی اور تانے دیے تھے، میں خاموش ہو گئی تھی۔ شیری اور شازیہ انسا سے کہیں گی کہ کیا تم اس وقت ہمیں جلی کٹی سنانے آئی ہو، ہمارے زخموں پر نمک چھڑکنے آئی ہو، جس پر انسا شیری سے کہے گی کہ نہیں، میں تمہیں سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ تم خود کی جان نہیں لوگی، بلکہ جس شخص نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے تم اس سے اپنا بدلہ لوگی، وہ تمہارا مجرم ہے اور تم اس کا گریبان پکڑو گی اور اسے اس کے کیے کی سزا ضرور دلواؤ گی، اور جو کچھ تم کر رہی ہو یہ بزدل ہے۔ انسا شیری سے کہے گی کہ تم اپنی جان لے بھی لوگی تو اس فہام پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ انسا شیری سے کہے گی کہ ہمت کرو اور اس کے خلاف آواز اٹھانے کی کوشش کرو تاکہ وہ دوبارہ کسی لڑکی کو زندگی برباد نہ کر سکے۔ یہ سن کے شیری اور شازیہ جو کہ شرمندہ بھی ہو رہی ہوں گی، جس لڑکی کی زندگی ان کے بھائی اور بیٹے نے برباد کی وہی لڑکی اب ہمارے لیے اچھا سوچ رہی ہے۔ اور پھر وہیں دوسری طرف جب یہ بات شایان کو پتہ چلتی ہے کہ فہام نے شیرین کی انگیجمنٹ ختم کر دی ہے اس لیے کہ وہ شیری کو دبئی لے جانے کی آفر کر رہا تھا، اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ صرف اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کر رہا تھا، تو شایان یہ سن کر غصے میں آ جائے گا اور مرسلین سے کہے گا کہ آپ لوگوں نے اسے زندہ کیسے جانے دیا، میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ شایان جو کہ اپنا پستول نکال کر غصے سے فہام کے گھر جانے کی کوشش کرے گا تو مرسلین جو کہ شایان کو روکنے کی کوشش کرے گا اور اسے کہے گا کہ تم ایسا ویسا کچھ نہیں کرو گے، لیکن شایان اپنے باپ کی کوئی بھی بات نہیں مانے گا۔ وہیں دوسری طرف اب فہام نے بھی اپنی ماں کو یہ سب کچھ بتا دیا کہ میں نے شیرین سے انگیجمنٹ ختم کر دیا۔ فہام جب اپنی ماں کو بتائے گا کہ وہ شادی کی ڈیمانڈ کر رہے تھے لیکن میں تو شیرین سے شادی کرنا ہی نہیں چاہتا تھا، یہ سن کر فہام کی ماں پریشان اور حیران ہو جائے گی اور فہام سے کہے گی کہ کیا مطلب تمہاری اس بات کا، تم نے تو مجھے خود کہا تھا کہ تم اس لڑکی کے گھر رشتہ لے کر جانا چاہتے ہو، اس سے منگنی کرنا چاہتے ہو، تمہیں پسند ہے۔ جس پر فہام اپنی ماں سے کہے گا کہ میں نہیں جانتا کہ میں نے آپ سے یہ بات کہی بھی تھی، میں شیرین سے انگیجمنٹ کرنا چاہتا تھا لیکن میں نے ایک دفعہ بھی آپ سے یا کسی سے بھی یہ بات نہیں کی تھی کہ میں اسے شادی کروں گا۔ اس کے باپ کی یہ شرط تھی کہ میں اگر اس سے یہ رشتہ جوڑوں گا تو ہی وہ میرے ساتھ اسے باہر گھومنے پھرنے کی اجازت دے گا، تو میں نے تو صرف اس لیے انگیجمنٹ کی تھی۔ فہام کی ماں جو کہ بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی، فہام سے کہے گی کہ یہ تم نے کیا کیا، تم نے کسی کی بہن بیٹی کی عزت کے ساتھ کھیلا ہے، تم نے اچھا نہیں کیا۔ اور جب فہام شایان کے سامنے آتا تو فہام شایان کا گریبان پکڑ لیتا ہے، اسے کہتا ہے کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ تم نے میری بہن کو دبئی لے جانے کی آفر دی۔ فہام شایان سے اپنا گریبان چھڑوا کر گارڈ سے کہے گا کہ اس کو دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دو۔ شایان جو کہ وہاں پر چیخ چلا رہا ہوگا اور اس سے کہہ رہا ہوگا کہ تمہیں میں زندہ نہیں چھوڑوں گا، تمہاری جان لے کر ہی رہوں گا، چاہے اس کے لیے میں خود سولے پر کیوں نہ لٹک جاؤں۔ تم نے ہماری عزت پر وار کرنے کی کوشش کیسے کی، تم جانتے نہیں ہو کہ تمہارا پلا کس سے پڑا ہے۔ شایان فہام سے کہے گا کہ تمہارا بھائی تو بچ گیا اس ایکسیڈنٹ میں لیکن تم نہیں بچو گے۔ شایان جب فہام پر اس طرح چیخ چلا رہا ہوگا تو فہام اپنے گھر سے کہے گا کہ اسے پکڑ لو، اور پھر وہاں شایان کے سامنے اس کی بہن کی ویڈیوز اور تصویر فون سے نکال کر شایان کو دکھائے گا اور اسے کہے گا کہ چپ چاپ یہاں سے چلے جاؤ، اگر تم نے مزید کوئی تماشا کیا تو دیکھنا کہ میں ان ویڈیو اور سب کے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ اس کے بعد ناظرین بہت ہی زیادہ دلچسپ موڈ آئیں گے کیونکہ اب شایان کا سچ بھی سب کے سامنے آئے گا۔ اگلے ریویو میں ہم ڈسکس کریں گے کہ آگے کیا ہونے والا ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔